مہودے میں سنکلپ پرستوت کرتا ہوں کہ یہ سدن انوچھید 373 کے انترگت بھارت کے راشٹرپتی دوارا جاری کی جانے والی نمنن رکھت ادھی سوچناوں کی سفارش کرتا ہے سمویدان کے انوچھید 373 کے انترگت بھارت کے سمویدان کے انوچھید 370 کے کھنڈ ایک کے ساتھ پٹھت انوچھید 370 کے کھنڈ تین دوارا پردت سکتیوں کا پریوگ کرتے ہوئے راشٹرپتی سنسد کی سفارش پر یہ گھوشنا کرتے ہیں کہ یہ دنانک جس دن بھارت کے راشٹرپتی دوارا اس گھوشنا پر ہستاکشر کیے جائیں گے اور اسے سرکاری گیجٹ میں پرکاشت کیا جائے گا اس دن سے انوچھید 370 کے سبھی کھنڈ لاگو نہیں ہوں گے سوائے کھنڈ ایک کے نامک انوسار پڑا جائے گا سمویدھان کے سمے سمے پر سنشودھت بنا کسی سنشودھن والا اسپاد کے جموں اور کشمیر راجیوں پر لاگو ہوں گے اس بات کے سوا انوچھید 152 اتوا انوچھید 301 میں نہیں کسی اپواد اتوا اس سمویدھان کے کسی انیہ انوچھید اتوا جموں اور کشمیر سمویدھان کے کسی انیہ اپبند اتوا کوئی قانونی دستاویز نیرے ادیادے اوپریم نیم ونیمے ادھیسوتا نیتی رواج اتوا بھارت کے بھوباگ میں قانون کے پرورتن اتوا کوئی انیہ لکھت سندھی اتوا سمجھوتے جیسے انوچھید 363 کے انترگت پریکلپت ہو انیتھا نہ ہو ماننیہ سبھاپتی مہودے میں سنکلپ پرستوت کرتا ہوں کہ یہ سبھا بھارت کے راشٹرپتی کی دنانک 19 دسمبر 2019 کی ادھوشنا کے انوروپ جموں اور کشمیر کی راجیہ کی ودھائی ستیائی سدن میں نیت ہونے ایون راشٹرپتی دوارا بھارت کے سمویدھان انوچھید 3 کے پراودھان کے انترگت جموں اور کشمیر پنرگٹھن ودھیک اور کشمیر آرکشن ادھینیم 2004 اور سنشودھن